अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को सलामत रखे, हमेशा खुश रहे, हंसते वसते और मुस्कुराते रहें। तो जो न्यू लोग हैं वो तो मुझे नहीं जानते, जो पुराने लोग हैं वो मुझे यकीनन जानते हैं। मेरा यही अंदाज़ है बात करने का। अच्छा तो मुझे काफ़ी दिनों से मैंने एक चीज़ पर मतलब एक एक्सपेरिमेंट किया है। लाइक हम जब तक ख़ुद किसी चीज़ को करते नहीं हैं तो हमें अंदाज़ा नहीं होता कि उसका क्या रिज़ल्ट होगा। लाइक वो प्रैक्टिकली कोई काम है, मतलब कोई भी प्रैक्टिकली काम होता है तो जब तक हम खुद ना कर लें तो हमें उसका आइडिया नहीं होता। इसी तरह इंसान के यकीन की बात होती है। जब इंसान किसी चीज़ पर यकीन कर लेता है, लाइक किसी चीज़ पर नहीं, अल्लाह पर जब इंसान मुकम्मल यकीन कर लेता है, और फिर मुकम्मल का मतलब मुकम्मल कामिल यकीन अगर मगर की गुंजाइश के बगैर, तो उस यकीन का जो आपको नतीजा मिलेगा, रिज़ल्ट मिलेगा, वो ये है 100/100 मिलेगा। वो किस तरह से? अब अल्लाह से सब कुछ होता है, अल्लाह के गैर से कुछ नहीं होता। मतलब अल्लाह का गैर इंसान है। इंसान से हम अगर उम्मीद लगा लेते हैं कि वो हमारा फ़लाना काम कर देगा, फ़लाना काम कर देगा, नो वे। इंसान का एक तरह से दुश्मन है, एक तरह से कि खुला दुश्मन है। सबको पता है कि आज के इस दौर के अंदर बहुत ही कम लोग हैं, मैं कहती हूँ 100 में से 1-2% लोग जो हैं कोई एक दूसरे के साथ रिश्ते मुखलिस रह गए हैं, अदरवाइज़ सब एक दूसरे की जड़ें काटने में लगे हुए हैं। तो मेरा सिर्फ बात करने का मतलब ये है कि बहुत सारे लोगों को मेरी बात समझ भी नहीं आ रही होगी, क्योंकि मुझे समझना कोई आसान काम नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। नो, मुझे नहीं, मेरी बातों को मुझे समझकर आप लोग क्या करेंगे। अच्छा तो बात मैं ये कर रही थी कि इंसान जब अल्लाह पर यकीन ये वाला कर लेता है कि अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से कुछ नहीं होता, यानी कि अल्लाह से सब कुछ होने का यकीन और गैर से कुछ ना होने का यकीन जब हमारे दिलों में मुकम्मल आ जाए तो समझो हमारा ईमान है, मुकम्मल है। तो उसका तरीक़ाकार क्या है कि जब इंसान अल्लाह ताला से दुआ करता है कि या अल्लाह मेरा फ़लाँ काम हो जाए, तो जब वो इस नीयत से दुआ करेगा ना कि ए अल्लाह मैंने आपसे कह दिया, मैंने आपसे इल्तिजा कर ली, अब मुझे यकीन है कि आपने उसको सुन भी लिया और कबूल भी कर लेंगे उस वक्त जब वो मेरे लिए मुनासिब होगा। और जब हम इस बात पर यकीन कर लेते हैं कि अल्लाह हर दुआ को सुनते तो लाज़मी है, कबूल उस टाइम करते हैं जब वो चीज़, वो वक्त, वो हमारे लिए फ़ायदा मंद होता है, अल्लाह उस वक्त को कबूल, उस वक्त के लिए कबूल कर लेते हैं। अच्छा तो अब हमें ना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने एक दफ़ा एक हदीस पढ़ी थी जिसके अंदर था कि अगर आपका जूते का तस्मा भी टूट जाए तो भी अल्लाह से मांगे। बहुत छोटी थी तब, जब तो मैं कहा करती थी लो जी, अब जूते का तस्मा टूट गया तो अल्लाह से हम कैसे मांगेंगे, तो अल्लाह आसमान से थोड़ी ना फेंक देंगे। यानी कि वो छोटी थी, बच्चों वाली सोच थी, अंदाज़ा नहीं था इस बात का। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, बड़े होते गए, और अब जाकर ये रियलाइज़ हुआ है मुझे कि वाक़ईतन अल्लाह से आप एक दफ़ा मांग कर तो देखो, अल्लाह के करीब होकर तो देखो, ना मिले तो कहना। अब मज़े की एक और बात बताती हूँ कि हम लोग क्या कहते हैं कि एक तो हम दुनिया वालों को अच्छा नहीं समझते, हम किसी रिश्ते को अच्छा नहीं समझते, हम उनकी बुराइयां करते हैं, हम किसी दोस्त को अच्छा नहीं समझते, हम उनकी बुराइयां करते हैं। यानी कि दोस्त ऐसे होते हैं, माँ बहन भाई ऐसे होते हैं, चचा मामा पुप्पी कज़न्स, ये रिश्ते ऐसे होते हैं, लाइक हम A to Z उनके ख़िलाफ़ हैं। कहते हैं ना कि अगर रिश्तेदारों को या एक इंसान को दूसरे इंसान की सोच पढ़ने का मौका मिल जाए तो कोई इंसान किसी से ना नज़रें मिलाने के काबिल रहेगा, ना ही कोई किसी को ज़िंदा छोड़ेगा। ये तो अल्लाह ताला का हमारे ऊपर ख़ास करम है, ख़ास रहमत है कि अल्लाह ताला ने हमारे हर ऐब को तो छुपाया ही छुपाया, हमारी सोच को सिर्फ़ मैं जान सकती हूँ या मेरा रब जान सकता है। लाइक हर इंसान की सोच को वो खुद जान सकता है या अल्लाह जान सकता है। इसके अलावा अगर कोई दूसरा जान सकता तो आज हम यहाँ पर शायद कट कट के जंगलों में जैसे दरख्तों से फल गिरे हुए होते हैं तो ऐसे गिरे पड़े होते, कट जाते, मर जाते एक दूसरों के हाथों से। अब हम जब यकीन भी नहीं करते लोगों पर,
ہمیں بالکل بھی یقین نہیں ہے، ہم ٹرسٹ نہیں کر پا رہے ہوتے، حتیٰ کہ اپنے سگے بھائی پر جلدی ٹرسٹ نہیں ہو رہا، سگی بہن پہ، ماں باپ پہ، کہ یہ ہمارے ساتھ کچھ ایسا ویسا نہ کر دیں۔ میں نے اب ماں باپ کی بات سے ایک اور بات یاد آ گئی، پھر آپ لوگ کہو گے کہ ماں باپ تو ایک مخلص رشتہ ہے، ارے اس کا کیوں ذکر کر رہی ہو آپ؟ نہیں، بے شک ہمارے ماں باپ ہمارے لیے بہت مخلص ہیں، ہمارے سر آنکھوں پر ہماری جنت ہیں، ان کے بغیر ہماری بخشش نہیں ہے۔ مگر آج کے اس دور کے اندر میں نے بہت سارے ایسے لوگ دیکھے، ایسی لڑکیاں دیکھی، ایسے لڑکے دیکھے جو کہ سوشل میڈیا پر آ کر اپنے پیرنٹس کی برائی کر رہے ہیں۔ میں نے اپنی ان آنکھوں سے دیکھا اور میں انتہائی دکھی ہو گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یا اللہ، میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں کہ ہم اپنے والدین کی برائی شکوہ کر سکیں گے کبھی کسی کے سامنے۔ تو لوگ یعنی کہ یہ بھی نہیں دیکھ رہے کہ ہم کسی اپنے بہن بھائی سے نہیں، اپنے ریلیٹیو سے نہیں، ہم سوشل میڈیا یعنی پبلک پلیس پر آ کر اپنے پیرنٹس کی برائی کر رہے ہیں۔ مطلب کہ وہ بھی ہماری یعنی کہ آج کی نسل کے نظر میں وہ پیرنٹس بھی ہمارے لیے مخلص نہیں ہیں، نعوذ باللہ۔ حالانکہ ایسا نہیں ہوتا، میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوتا ہے۔ میں کہتی ہوں ماں باپ سے بڑھ کر کوئی مخلص نہیں۔ لیکن ایک اور بات، یہ جو آج کا دور چل رہا ہے اور فتنے کا دور جو چل رہا ہے، شیطانیت کا دور چل رہا ہے، فحاشی اور بے حیائی کا دور چل رہا ہے، جس نے ہمارے آج کے اس دور کے پیرنٹس ہیں ان کی بھی عقلوں پر پردے ڈال دیے ہیں، یعنی کہ ماں باپ اولاد کے اور اولاد ماں باپ کے دشمن بن چکے ہیں۔ تو اس دور میں اب کیا بات کریں ہم کسی کی؟ چلیں اب میں یعنی کہ یہ ماں باپ کا رشتہ ایک اینڈ والا رشتہ ہے، لیول کا رشتہ ہے، یعنی کہ اس سے آگے کوئی دنیا میں مخلص رشتہ ہو ہی نہیں سکتا ایسا۔ یعنی کہ جب کہتے ہیں نا کہ قیامت والے دن نفسا نفسی کا عالم ہوگا، کوئی کسی کا نہیں ہوگا، ایون کہ ماں باپ اولاد اور اولاد ماں باپ کی نہیں ہوگی، ایک دوسرے کی سے ایک ایک نیکی کے لیے بھیک مانگ رہے ہوں گے کہ اپنی ایک نیکی دے دو، تو ماں باپ کہیں گے تم کون ہو؟ اولاد کو پہچاننے سے انکار کر دیا جائے گا اور اولاد ماں باپ کو پہچاننے سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ وقت اتنا سخت ہوگا، قیامت کا ٹائم جو ہوگا۔ یعنی کہ یہ تو قیامت کی بات بتائی گئی تھی، مگر اب جو یہ وقت جا رہا ہے، اس وقت کے اندر بھی سمجھو کہ قیامت ہی ہے۔ بہت ساری نشانیاں جو ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں جو بتائی تھیں، بہت ساری سچ ہو چکی ہیں، تقریباً ساری سچ ہو چکی ہیں، یعنی قیامت قریب ہے۔ تو میرے بہنوں اور بھائیوں، اس نفسا نفسی کے دور کے اندر، اس کاٹ کھانے والے دور کے اندر، کوئی اگر آپ کے ساتھ، ہمارے ساتھ کوئی مخلص ہے تو صرف اور صرف ایک ذات مخلص ہے، اور وہ کون ہے؟ اللہ۔ اللہ کے سوا کوئی مخلص نہیں ہے۔ تو جب بھی کوئی بھی کام کرنے کا ارادہ ہو، کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں، لائک دین کا کام ہے، دنیا کا کام ہے، یعنی کہ کسی سفر پہ جانا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں، مطلب اور کوئی رشتہ کرنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو استخارہ کیجئے، مطلب اللہ سے مشورہ کیجئے۔ میں نے کہا اللہ کی ذات مخلص ہے انسان کے ساتھ، اس کے علاوہ کوئی ذات مخلص نہیں ہے انسان کے ساتھ، تو اللہ سے مشورہ کیے بغیر ایک قدم بھی مت اٹھائیے۔ پھر دیکھیے کہ اللہ آپ کے کیسے معاملات کو ٹھیک کرتے ہیں۔ مشورت کرنا ویسے بھی سنت ہے، ٹھیک ہے، اور ڈائریکٹ جب ہم کریں اللہ سے لیں گے مشورہ، تو انشاءاللہ تعالی ہمارا کوئی کام خراب نہیں ہوگا، ہمارے معاملات اچھے ہوں گے، مگر یقین کے ساتھ کرنا ہے اور خود کرنا ہے۔ کسی سے بھی استخارہ کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بھی ایک لینتھی ٹاپک ہے، انشاءاللہ تعالی اس ٹاپک پر بھی میں آپ لوگوں سے تفصیلی بات کروں گی کہ استخارہ کیا ہے اور کس طرح سے کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور استخارے کی فضیلت کیا ہے، اس کے فائدے آپ لوگوں کو کیا ہو سکتے ہیں، ہم لوگوں کو تو اس کے اوپر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی، اگر آپ لوگوں کی ڈیمانڈ ہوگی تو انشاءاللہ تعالی۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرا مطلب صرف اور صرف آپ لوگوں کو، میرے سے زیادہ سمجھدار ہیں آپ لوگ، میرے سے زیادہ اونچے مقام پر ہیں، اعلیٰ ہیں ہر طرح سے، مگر ہر انسان اپنی جگہ پر ایک چھوٹی سی کوشش کرتا ہے، ہو سکتا ہے کسی کی بات کسی کے دل پہ اثر کر جائے، ضروری نہیں ہوتا کہ جو بہت ہی
مطلب بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں انہی کی باتیں دلوں پہ اثر کرتی ہیں. نہیں بھائی، اللہ کسی کے ذریعے کسی کو ہدایت دے دیتے ہیں، کسی کی بات دل میں گھر کر جاتی ہے. سو میں بھی اپنا ایک فرض ادا کر رہی ہوں. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے لیے بہت ساری دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک مرتے وقت ہمیں کلمہ نصیب کرے اور ایمان والی موت دے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا آپ لوگ، اور اللہ تعالی ہم سب کو ایمان والی موت عطا کرے، کیونکہ یہ چھوٹی سی زندگی ہے، سب نے مر جانا ہے. تو اصل حقیقت یہی ہے کہ اللہ ہمیں ایمان والی موت دے. جزاک اللہ خیرن، احسن الجزاء فی الدارین.